الحمد لله الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چوتھا پارا سورہ آل عمران اور آیت نمبر 103 وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ معزز خواتین و حضرات، یہ آیت مبارکہ جس کی سب سے پہلے ہم نے تلاوت کی ہے، یعنی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ سے پہلے عرب معاشرہ بالخصوص مدینہ منورہ کے اندر رہنے والے لوگوں کا کیا حال تھا، یہ کچھ اس کی طرف نشاندہی کرتی ہے۔ یہ آیت مبارکہ جو آج میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اہل اللہ کے لیے، دین کا کام کرنے والوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے، ایک بہت بڑی حوصلہ افزائی ہے، اور یہ تاریخی حقیقت جسے میں تھوڑا سا اپنی گفتگو کے اندر واضح کروں گا، وہ دین کا کام کرنے والوں کے لیے ایک بہت بڑی حوصلہ افزا نبیت ہے۔ چونکہ یہ آیت مبارکہ در حقیقت مدینہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اہالی یعنی یثرب کے متعلق ہے، تو اس حوالے سے میں تھوڑا سا ہجرت سے پہلے کے واقعات کو زیر بحث لانے چاہتا ہوں۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 10-11 برس ہو گئے مکہ مکرمہ کے اندر اللہ کی دین کی، اسلام کی بات کرتے ہوئے، لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ چند درجن آدمی ہی ایمان لائے، اور جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار دیکھ لیجئے، اخلاق دیکھ لیجئے، معاملات دیکھ لیجئے، ان کی ہستی کو پیش نظر رکھیے، اور پھر دیکھیے کہ ان کے اپنے وطن کے اندر، اپنے علاقے اور اپنی برادری کے اندر کس قدر مایوسی ہوئی کہ تھوڑے سے محدود چند افراد، ہاتھ کی انگلیوں پر گنے جانے والے لوگ ایمان لائے، لیکن اللہ چونکہ اس دین کو غالب کرنا چاہتے تھے، اب یہ سعادت اور خوشبختی مکہ والوں کی بدنصیبی دیکھیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا بنایا ہوا گھر بیت اللہ کی موجودگی، اور انہی کی آل اولاد میں سے ایک پیغمبر جو انہی میں سے تھا اور انہی کو بات بتانے والا تھا، لیکن چونکہ قبائلی دشمنی، عصبیت،
آڑے آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان تو کیا لانا، ان کے راستے کے اندر رکاوٹیں کھڑی کرنے لگ گئے. اتفاق سے مدینہ منورہ سے ایک آدمی سوید ابن ثابت اس کا نام ہے، وہ مکہ مکرمہ آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی ملاقات ہوئی. تو اس آدمی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ کے پاس بھی وہی کچھ ہے جو میرے پاس ہے؟ آپ نے فرمایا کہ بھئی تمہارے پاس کیا ہے؟ اس نے ایک کتابچہ نکالا کہ جس میں حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کچھ حکمتیں اور دانائی اور اچھائی کی باتیں تھیں. اس آدمی نے پیش کر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی میرے پاس جو کچھ ہے وہ اس سے کہیں زیادہ افضل و اعلیٰ اور برتر ہے. پھر آپ نے قرآن کریم کی چند آیات مبارکہ اس کے سامنے تلاوت کی، اور یہ شریف آدمی سوید ابن ثابت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر قرآن کی حقانیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کا قدرے قائل ہو گیا، اور یہ واپس اپنے وطن مدینہ منورہ لوٹ گیا. کچھ ہی عرصے بعد یہ آدمی ایک جنگ کے اندر، جو مدینہ منورہ کے اندر اوس اور خزرج کے درمیان ایک جنگ جو جنگ بیاس کے نام سے جاری یاد کی جاتی ہے، کچھ 100 برس سے زیادہ یہ جنگ جو ہے وہ جاری رہی. اس جنگ کے اندر کبھی کبھار کوئی مارکہ آ جاتا، کبھی اوس والے غالب آ جاتے، کبھی خزرج والے غالب آ جاتے، کبھی ایک مغلوب کبھی دوسرا غالب. اب یہ آدمی بھی ایک جنگ میں قتل ہو گئے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت ایک طرح سے رائے نہ جا رہی تھی. پھر ایک نیا آدمی ہے یاس ابن معاذ اس کا نام ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ کے اندر آیا، مکہ کے اندر آیا، اور حج کے موسم ہی کے اندر، حج کے سیزن کے اندر اللہ کے نبی کو یہ موقع ملتا تھا کہ ان لوگوں سے بات کریں، ان کے خیموں کے اندر جائیں اور انہیں اپنی بات بتائیں. اور یہ انصاری بھی اتفاق سے کچھ ہی عرصے بعد فوت ہو گئے. اب پھر خزرج کے 6 آدمی، اب دیکھیے کہ کس طریقے سے اسلام کا کام اب بڑھنا چاہتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لگایا ہوا پودا جس کی حفاظت اور آبیاری کے لیے آپ کی صبحوں اور شامیں صرف ہو رہی تھیں، اب کیسے پنپنے کے لیے جا رہا؟ اب مدینہ منورہ سے 6 آدمی حج کے دنوں کے اندر آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات ہوئی، ایمان لیا. اگلے برس ایسا ہو گیا کہ 72 آدمی جس میں ایک آدھ عورت بھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور عقبہ کی گاٹھی کے پاس ان سے بھی بات ہو گئی اور وہ بھی قائل ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے کسی ساتھی کو، کسی ٹرینڈ آدمی کو آپ ہماری طرف بھجوا دیں جو ہمیں دین کی دعوت دے. اب دیکھیے کہ اسلام ایک ایک کڑی کو آپ ملاتے جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معروف صحابی کو ساتھ کر دیا کہ جاؤ مدینہ منورہ کے اندر جا کر ان کو بات بتاؤ، اللہ کا دین بتاؤ، اللہ کے احکامات بتاؤ، قرآن کی تعلیمات دو. اب وہ آ گئے مدینہ منورہ کے اندر، آ کے وہ بات کرتے رہتے تھے. اب سعد ابن معاذ ایک بہت ہی جلیل قدر صحابی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان سے بے پناہ پیار کرتے تھے، اور ان کے ایک عزیز کے گھر یہ مسلم مبلغ ٹھہرے ہوئے تھے، اور انہی کے باغ کے اندر اجتماع کرتے تھے، بات کرتے تھے، لوگوں کو بتاتے تھے، دین سکھلاتے تھے.
اب سعد ابن معاذ روایتی شرم و حیا کی وجہ سے، اپنی عزیز داری کی وجہ سے اس مبلغ کو روکتے نہیں تھے، لیکن چاہتے یہ ضرور تھے کہ یہ مبلغ ہمارے علاقے کے اندر اپنی بات نہ کرے، یہ خامخواہ ہمارے درمیان فتنوں اور فساد کا باعث بن رہا ہے، میاں مسلمان ہے بیوی کافر ہے، بھائی اللہ کو ماننے والا ہے اور باقی افراد خانہ مخالفت کے اندر اترے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے ایک اور، سعد ابن معاذ نے اپنے ایک ساتھی کو تیار کیا کہ تم جاؤ، اسید بن حدیر اس کا نام، کہ تم میرے بھائی کے پاس جاؤ جو میرے سے عزیز داری ہے، اور اس پہ جا کے روب دار سے کہو کہ یہ تم نے کیا معاملہ اور ڈرامہ شروع کیا، بس کرو اسے۔ مصعب ابن عمیر وہ جلیل القدر صحابی تھے کہ جنہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ اور ارشاد کے لیے اور دین کی رہنمائی اور تبلیغ کے لیے وہاں بھیجا۔ مصعب کہتے ہیں کہ جب میرے پاس اسید آئے نا تو آ کے کہنے لگے یہ کیا پڑھتے رہتے تھے؟ اب کہتے کہ اس کو میں نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے، آپ ہمارے علاقے کے بڑے ہیں، آپ کی بات اور آپ کا حکم سارا آنکھوں پہ، لیکن اگر آپ تھوڑی سی ہماری بات سن لیں اور پھر بھی اگر آپ کا یہی موقف ہو تو ہم اپنا بوریے بستر لپیٹ لیں گے، آپ کا حکم مان لیں گے، اپنی بات نہیں کریں گے۔ اسید نے کہا بھی کہو کیا بات؟ انہوں نے جب قرآن کریم کی آیات اور اللہ کی وحی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو ان تک پہنچایا، اسید مسلمان ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ بتاؤ کیسے مسلمان ہوا جاتا؟ انہوں نے کہا کہ نہا دو کے کپڑے پہن لو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو، یہ اسلام لانے کا طریقہ۔ اب سعد ابن معاذ اس انتظار کے اندر بیٹھے ہیں کہ جس کو میں نے بھجوایا ہے معاملہ حل کرنے کے لیے وہ آتا ہے، اب یہ آتے ہیں اور کسی طریقے سے بہانے سے سعد ابن معاذ کو بھی لے جاتے ہیں۔ اب اسید نے حضرت مصعب بن عمیر سے یہ بات کہی تھی کہ اگر یہ بندہ یعنی سعد ابن معاذ مسلمان ہو گیا، اب دیکھیے کہ اللہ کی رحمتیں کس قدر جوش میں آنے والی ہیں۔ وہ کہتے کہ اگر یہ بندہ مسلمان ہو گیا تو اپنی برادری قبیلے علاقے کے اندر اس قدر محترم ہے کہ کوئی بندہ اس کی بات کا انکار بھی نہیں کرے۔ اب حضرت مصعب دعا کرنے لگ گئے کہ اللہ کرے کہ سعد ابن معاذ اللہ کے دین کی طرف آ جائیں اور دین اسلام کو قبول کر لیں۔ اب سعد ابن معاذ کو بہانے سے اسی باغ کے اندر بلایا جاتا ہے اور سعد ابن معاذ کے سامنے بھی مصعب ابن عمیر وہی بات کرتے ہیں کہ بھئی آپ کی بات صحیح ہے کہ ہم علاقہ غیر سے آئے ہیں، یہ ہمارا وطن نہیں ہے اور ہمارا کوئی ذاتی مقصد بھی نہیں ہے، ہاں اگر ہماری بات آپ کو ناپسند آئے تو پھر ہم اپنی بات چھوڑ دیں، لیکن آپ ہماری بات تحمل سے سن لیجیے۔ ہر سعد کہتے فرمائی، انہوں نے جب اسلام کی دعوت ان کے سامنے پیش کی تو بالکل پہلے صحابی کی طرح وہ بھی ایمان لانے کے لیے آمادہ ہو گئے، نہائے دھوئے کپڑے بدلے، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر دی۔ اب اسلام کی آبیاری کا اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے کہ سعد ابن معاذ قبیلہ اوس کے سردار تھے اور قبیلہ اوس مدینہ منورہ کے دو بڑے قبائل میں سے ایک قبیلہ۔ اب سعد اپنی برادری کو اکٹھا کرتے ہیں، سب مرد و زن اکٹھے ہوتے ہیں، حضرت سعد کہتے ہیں کہ بھی دیکھو میرے بارے میں تم کیا سمجھتے ہو؟ انہوں نے کہا شریف آدمی ہو، اچھے آدمی ہو، ہمارے سردار ہو، آپ کی بات کو ہم مانتے ہیں، آپ ہمارے معاملات کے اندر پوری محبت کے ساتھ اور